اس لیے مسلمان کا سال تو جو ہے قمری اور ہجری اعتبار سے محرم الحرام سے شروع ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک عقل مند انسان جس کے اندر ایک بنا بنایا دل ہوتا ہے تو وہ انسان جو ہے سال کے ختم ہونے کے اوپر اور نئے سال کی آمد کے اوپر خوشی نہیں مناتا. کیونکہ جو انسان عقل مند ہوتا ہے اور جو انسان عقل سے کام لیتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ سال ختم ہوا مطلب میں موت سے اتنا قریب ہوتا جا رہا ہوں اور میری زندگی جو ہے دن بدن ختم ہوتی جا رہی ہے, برف کی طرح پگھل رہی ہے. تو عقل مند انسان جو ہے نئے سال کی آمد کے اوپر جشن نہیں مناتا, بلکہ جو سال اس کا زندگی کا ختم ہو گیا اس کے اوپر وہ افسوس کرتا ہے اور پھر اس کا محاسبہ کرتا ہے. پچھلا سال جو گزرا اس کے اوپر وہ محاسبہ کرتا ہے اور آئندہ سال کے لیے وہ ایک توشہ تیار کرتا ہے, اپنی زندگی گزارنے کا ایک لائحہ عمل تیار کرتا ہے کہ اب جو زندگی میری پچھلے سال گزری وہ اللہ کی نافرمانی کے اندر کتنی گزری, اللہ تعالیٰ کے احکام کی فرما برداری کے اندر کتنی گزری, اور بقیہ زندگی کے جو وقت مجھے مل رہا ہے اب مجھے اس کو کس طرح گزارنا ہے, وہ ایک پوری پلاننگ کرتا ہے.